رن میں جس دم ہر ذیشان شہادت پائی، غل ہوا شاہ کے مہمان شہادت پائی، اسد پیشائے ایمان شہادت پائی، یاور شاہ شہیدان شہادت پائی۔ کبھی اس طرح نہ مہر فلک آرا چمکا، جس طرح حر دلاور کا ستارہ چمکا۔ مشرف زاہد و عباد ہوا واہر حر، زینت گلشن ایجاد ہوا واہر حر، ثانی بوذر و مقداد ہوا واہر حر، شاہ کا بندہ آزاد ہوا واہر حر، خاک ساری ہو تو سر عرش سے جا ملتا ہے، یوں ہی آقا کی غلامی کا صلہ ملتا ہے۔ وہی عاقل ہے جو عقبا کا نہ زیادہ چھوڑے، مال مصرف میں کفن سے نہ زیادہ چھوڑے، نفس امارہ بدخو کا ارادہ چھوڑے، ورکے نیکی اعمال نہ سادہ چھوڑے، کھا لے کچھ گور کے پھر منہ کا نوالا ہوگا، قبر میں فوج نہ ہوگی نہ رسالہ ہوگا۔ خوب سمجھا وہ کہ دنیا کی حقیقت کیا ہے، جو نہ مرتے ہوئے دے ساتھ وہ دولت کیا ہے، 4 دن گر رہے حشمت تو وہ حشمت کیا ہے، گر ہے دانا تو زمیں کیا ہے، زراعت کیا ہے، قبر مل جاتی ہے یا خاک میں تن ملتا ہے، مال دنیا سے ملا بھی تو کفن ملتا ہے۔ واہ کیا رتبہ عالی حور ذیشان کو ملا، آب کوثر شہ مظلوم کے مہماں کو ملا، جس کا جو یاں تھا وہ فردوس کے خواہاں کو ملا، وہ ملا جو کہ نہ ہرگز کسی انسان کو ملا، باغ جنت میں بھی ہمسایہ حیدر پایا، گھر بھی حضرت کے رفیقوں کے برابر پایا، شاد حیدر تو خوش حضرت شبیر ہوئے، دوست اللہ کے اٹھ اٹھ کے بغل گیر ہوئے، کیوں نہ ہو ابن ید اللہ کا عاشق تھا حر، جو ملا اوج اسی اوج کے لائق تھا حر، گو بظاہر تھا منافق پے موافق تھا حر، جو کہا تھا وہ کیا قول کا صادق تھا حر، اس کی مظلومی پہ کیوں کرنا محب سب روئیں، جس کو بھائی کی طرح حضرت زینب روئیں۔ نہ رہا چند نفر کا جو رسالہ نہ رہا، کون سا چاند کا نقصان ہے جو حالہ نہ رہا، منہ تو خولی کی طرح حشر میں کالا نہ رہا، کون سے رتبے میں لاکھوں سے دوبالا نہ رہا، یوں بھی دنیا سے مسافر کوئی کم نکلا ہے، زانوے حضرت شبیر پہ دم نکلا ہے۔ اے خوشا حال کے خاکے در شبیر ملی، نیک صحبت کو بشر سمجھے کہ اکسیر ملی، نار سے نور ہوا عزت و توقیر ملی، شرط انصاف ہے ایسی کسے تقدیر ملی، صحبت بادشاہ کون و مقام میں پہنچا، پاؤں دوزخ سے بڑھاتے ہی جنا میں پہنچا، ملک آنکھوں کو جو چومے قدم شاہ زماں، تیرگی رخ کی سمٹ کر ہوئی سجدے کا نشاں، ہاتھ باندھے ہوئے آیا تو کھلے باب جنا، حر کہاں زانوے فرزندے ید اللہ کہاں، لاکھ مردود جو بہکائیں تو کیا ہوتا ہے، بگڑی بن جاتی ہے جب فضل خدا ہوتا ہے، ایک غلامی میں شہنشاہ کی کیا کیا پایا، کس نے پایا ہے زمانے میں یہ اعلیٰ پایا، حر کو حوریں بھی ملی کسر معلیٰ پایا، وہم میں جو بھی نہ آتا تھا وہ پایا پایا، بارک اللہ کی گردوں سے صدائیں آئیں، راہ میں تھا کہ بہشتوں کی ہوائیں آئیں، نظر آتے تھے جو کوثر کے چھلکتے ہوئے جام، منہ لگاتا تھا نہ پانی کو حورے نیک انجام، کہتا تھا کچھ نہیں پانی سے زباں کو اب کام، دشت غربت میں کئی روز سے پیاسے ہیں امام، تیسرا دن ہے کہ پانی جو نہیں پاتے ہیں، بچے گھبرا کے قناتوں سے نکل آتے ہیں، حر کا ماتم تھا کہ مرنے گئے میدان میں بریر،
لڑکے لاکھوں سے ہوا خاتمہ ان کا بالخیر، باغ جنت کی دکھائی انہیں تقدیر نے سیر، پہلے مقتل میں عزیزوں سے فدا ہو گئے غیر، صبح سے کرتے تھے دونوں جو دعا مرنے کی، پائی مسلم کے یتیموں نے رضا مرنے کی۔ ذکر یہ تھا کہ ادھر طبل بجا لشکر میں، ہو گیا رانڈوں کے رونے سے تلا تم گھر میں، اٹھ کے پہنی جو ذرا ابن حسن نے بر میں، تھر تھری پڑ گئی زینب کے تنے اطہر میں، کچھ بھتیجے سے جو کہنا نہ مناسب دیکھا، شہ کی ہمشیر نے پھر بیٹوں کی جانب دیکھا، ہاتھ جوڑے گئے حضرت کے کریں وہ دلبر، شاہ نے چھاتی سے لپٹا لیے ان دونوں کے سر، عرض کی اے شہ ذی جاہ سلیماں افسر، آرزو ہے کہ ہم ابسط کی ہوں ان قدموں پر، ہم کو جب تک کہ سرفرازی کا خلت نہ ملے، قاسم و اکبر و عباس کو رخصت نہ ملے۔ شہ نے فرمایا کہ کیا کہتے ہو اے دلدارو، منتیں کر کے کلیجے پہ نہ چھریاں مارو، لشکر شام میں کیوں کر تمہیں بھیجوں پیارو، تیرا ہوگا یہ گھر اے عرش خدا کے تارو، دل کو خوں کرتا ہے آوارہ وطن کا رونا، مجھ سے دیکھا نہیں جائے گا بہن کا رونا۔ اٹھ کے زینب نے کہا آپ یہ فرماتے ہیں کیا، میں بھی صدقے میرے ماں باپ بھی حضرت پہ فدا، میری خاطر سے انہیں دیجیے اب رن کی رضا۔ مجھ کو ہے فخر کنیزی بعلی و زہرا، باپ ان دونوں کا ہے کون، غلام آپ کا ہے، صورت ابر کرم خلق میں عام آپ کا ہے، آج لڑ بھڑ کے یہ مر جائیں تو نام آپ کا ہے، صبر اب کیجئے دونوں کو یہ کام آپ کا ہے، سجلیں ہتھیار ذرا بیٹھ کے دم لے لیجئے، میں اگر روؤں تو رونے کی قسم لے لیجئے۔ شہ نے فرمایا بہت خوب بہن، خیر بہتر ہے جو کچھ ہے تمہیں مطلوب بہن، مجھ سے چھٹتے ہیں یہ دونوں میرے محبوب بہن، اب میری زیست نہ ہوگی کسی سہلوب بہن، نہیں رکتے چمنے دہر سے جانے والے، پہلے اٹھتے ہیں میری لاش اٹھانے والے، خیر تھمنے کا نہیں وقت سدھارو جاؤ، میرے بچوں میرے شیروں میرے پیاروں جاؤ، کام بگڑے ہوئے امت کے سنوارو جاؤ، جاؤ اے عرش معلیٰ کے ستاروں جاؤ، منزلیں قبر کی نزدیک ہیں گھر دور رہے، اتنا کہتی ہوں کہ دریا سے نظر دور رہے، کیا کلیجے ہیں صغیروں کے شجاعت دیکھو، جنگ کی شوق میں چہروں کی بشاشت دیکھو، آستین مصحف ناطق کی ہے صورت دیکھو، نرگسی آنکھوں کی طفلی میں جلالت دیکھو، قرۃ العین محمد سے شہنشاہ کے ہیں، آنکھیں آہو کی ہیں تیور اسد اللہ کے ہیں، کس کے پوتے ہیں یہ جرار نواسے کس کے، ضرب اسے کہتے ہیں سکے ہیں دلوں پہ جس کے، عرب و روم کے سردار ہیں شاہد اس کے، مر گئے ٹاپوں سے دلدل کی جواں پس پس کے، اڑ کے جاتے ہیں جدھر صید کی بو ہوتی ہے، شیر کے بچوں میں بھی شیر کی خو ہوتی ہے، نرگسی آنکھوں پہ ابرو نہیں جراروں کے، ہیں غزال ختنی سائے میں تلواروں کے، دیکھو آنکھوں کے ادھر رنگ کو رخساروں کے، پھول رکھے ہوئے ہیں سامنے بیماروں کے، لال لب ایسے کہ پریوں کا بھی دل شیدا ہو، صاف دانتوں سے سناروں کی چمک پیدا ہو، پسرے سادے لئیں فوج سے نکلا ناگاہ، دوڑے ہر صف کے جمانے کو نقیبان سپاہ، ہر طرف ڈھالوں کا چھایا ہوا تھا ابر سیاہ،
کہیں تلواروں کی کثرت سے تھی نہ جائے پناہ، شام کی فوج نے ہر سمت نشا کھولے تھے، قدر اندازوں نے ترکش کے دہاں کھولے تھے۔ چوب پڑنے لگی نکارۂ رزمی پہ ادھر، خیز میں آئے ادھر راحت جانے حیدر، بڑھ کے فرمایا کہ اے سعد کے منحوس پسر، سامنے شیروں کے آجنگ کا دعویٰ ہے اگر، ڈر سے گر تو نہیں بڑھتا تو ہم ہی آتے ہیں، دیکھ کیوں کر تیرا سر کاٹ کے لے جاتے ہیں۔ اولئیں جعفر طیار کے پیارے ہم ہیں، جنس ہے عرش کی رونق وہ ستارے ہم ہیں، مالک صبر ہیں گو پیاس کے مارے ہم ہیں، ہمتیں دیکھ کے دریا کے کنارے ہم ہیں، لب ہلا دیں تو ملک بحر سلام آتے ہیں، ابھی کوثر کے چھلکتے ہوئے جام آتے ہیں۔ چھوٹے بھائی نے صدا دی کہ حضور آپ بڑھیں، سید دب دب کے ہٹا جاتا ہے دور، آپ بڑھیں، اپنے لشکر پہ ہے ظالم کو غرور، آپ بڑھیں، پھر نہ ہاتھ آئے گا غدار ضرور، آپ بڑھیں، توڑیے بڑھ کے صفیں فوج کی بربادی ہو، اس کا سر لائیں تو اماں کو بڑی شادی ہو۔ تن کے یہ اون نے فرمایا کہ بہتر چلیے، چلیے اے قوت بازوئے برادر چلیے، مصلحت خوب ہے یہ پہلے اسی پر چلیے، کیجے رہواروں کو مہمیز برابر چلیے، اپنے گھوڑے بھی وہیں ہوں گے جہاں جائے گا، بچ کے اب شیروں کے پنجے سے کہاں جائے گا۔ کہہ کے یہ دونوں دلیروں نے دبائے گھوڑے، بن گئے اڑ کے پریزادوں کے سائے گھوڑے، منہ سے ہاں کہنے کی بھی تاب نہ لائے گھوڑے، قلب لشکر میں صفیں پھاند کے آئے گھوڑے، گر گئے خود جفا کار یہ جھجکے ڈر سے، مل گئے نال کی کیلوں کے ستارے سر سے، پڑ گئی فوج میں ہلچل جدھر آئے دونوں، کٹ گیا نیزوں کا جنگل جدھر آئے دونوں، پھٹ گئے ڈھالوں کے بادل جدھر آئے دونوں، پس گئے سینکڑوں پیدل جدھر آئے دونوں، بجلیاں کوند رہی تھیں سپہ دشمن میں، سر برستے تھے کہ ساون کی چھڑی تھی رن میں، آستینوں کو جو الٹے ہوئے ہیں کوہنیوں تک، زلزلہ دشت میں برپا تھا لرزتے تھے فلک، یاد آتی ہے جو تیغ شہ مرداں کی چمک، پر سمیٹے ہوئے گردوں پہ یہ کہتے ہیں ملک، یاد ہے دن پر جبریل کے کٹ جانے کا، آج پھر خوف ہے گیتی کے الٹ جانے کا، سر اٹھے تھے ابھی خاک سے پامالوں کے، نیمچے بڑھ کے چلے ابر اٹھے ڈھالوں کے، چاک سینے ہوئے ہر صف میں ذرا والوں کے، زخم کیا کھل گئے منہ زخموں کے پر نالوں کے، نیمچے آ کے جدھر سن سے نکل جاتے تھے، خون کا کیا ذکر ہے دم تن سے نکل جاتے تھے، ان کے لوہے کو نمودار جواں مانے تھے، ڈھالیں صد چاک تھیں تو تلواروں میں دن دانے تھے، دوش تک جس کے وہ پہنچے کہ جدا شانے تھے، انگلیاں تھیں نہ کلائی تھی نہ دستانے تھے، خاک میں برچھیوں والوں کے بھی دل ملتے تھے، باغ زہرا کے قلم کرنے کے پھل ملتے تھے، گرد خیمہ ہیں ذرا پوشوں کے سنگین پہرے، جن کی تلواروں کے ہیں زخم سنا سے گہرے، خوف سے شیروں کے ہو جاتے ہیں پانی زہرے، جان کیا ہے جو ادھر آ کے پرندہ ٹھہرے، برچیاں ہیں تبرو تیر ہیں تلواریں ہیں، یہ کناتیں نہیں فولاد کی دیواریں ہیں۔ بڑھ کے نعرہ کیا چھوٹے نے کہ ہٹتے بھی ہیں شیر، برق چھپ جاتی ہے چمکے جو ہماری شمشیر، رات کیا روح امی مان ہیں ہم ہیں وہ دلیر،
کون سا ہے وہ زبردست جو ہم سے نہیں زیر؟ خیر کی حق سے دعا پیر و جواں مانگتے ہیں، جن انہی تیغوں سے جانوں کی اما مانگتے ہیں۔ برچھیاں کیا، یہ تبر کیا ہے، یہ تلواریں کیا، در خیبر سے بھی ہیں سخت یہ دیواریں کیا۔ شرم کی بات ہے روباہوں کو للکاریں کیا، تم تو پہلے ہی سے دو ہو، تمہیں ہم ماریں کیا۔ بھپکیاں سن کے کہیں شیر بھی تھم جاتے ہیں، پسرے ساتھ کسر لینے کو ہم جاتے ہیں۔ والدہ دیر سے استادہ ہیں پردے کے ادھر، چھوٹے ماموں سے وہ پوچھیں گی لڑائی کی خبر، جب سنیں گی کہ لڑا دو سے فقط ایک پسر، کیا تعجب ہے مجھے دودھ بھی بخشے نہ اگر، کہیں گی بھائی کی بھائی نے نہ ہمراہی کی، چھوٹے بیٹے نے بڑی جنگ میں کوتاہی کی۔ نہیں ان دونوں کو تعلیم کی حاجت زنہار، شیر کے بچوں کو بھی کوئی سکھاتا ہے شکار، نیزہ بازی ہے کھیل ان کا یہ ہے وہ جرار، جن کو اللہ نے خود عرش سے بھیجی تلوار۔ کیا عجب چھین کے نیزے کو جو صفدر توڑیں، جن کے نانا اسد حق در خیبر توڑیں۔ ہم جگر گوشہ حیدر ہیں غیور ابن غیور، سہمگیں کیوں ہو کمانوں سے زہے فہم و شعور، تم ہو بدکیش و خطا کار جہاں میں مشہور، کھینچو تیغیں کہ شجاعوں کا یہی ہے دستور، تم سے لڑ لیں تو پھر اس فوج پہ جانا ہے ہمیں، سرکردہ لشکر ابھی لانا ہے ہمیں۔ سن کر یہ دونوں شریروں نے علم کی تیغیں، برق شرما گئی یوں دھوپ میں چمکی تیغیں، کبھی سیدھا انہیں دیکھا کبھی خم کی تیغیں، آنکھ خورشید نے جھپکائی یہ دم کی تیغیں۔ یہاں سے 2-3 شب و روز کے پیاسے بھی بڑھے، نیم چیتول کے حیدر کے نواسے بھی بڑھے۔ اے زباں جوہر تیغ شہ مرداں دکھلا، جنگ خیبر میں جو گزرا ہے وہ ساماں دکھلا۔ اے قلم غازیوں کے حرب کا میداں دکھلا، جلد دشمن کو فراق جسد و جاں دکھلا۔ تھم کے چلتی نہیں تلوار جہاں چلتی ہے، قل ہو مجلس میں کہ تیغیں دو زباں چلتی ہے۔ سن سے تلواروں کے چلنے کی صدا آ جائے، جس سے سر اڑتے ہیں تن سے وہ ہوا آ جائے، سامنے مارکائے دشت بلا آ جائے، جو بہادر ہیں انہیں جوش وغا آ جائے۔ ابر ڈھالوں کا وہ کالا وہ چمک دھاروں کی، بجلیاں آنکھوں میں پھرنے لگی تلواروں کی۔ ہاں خبردار یہ کہہ کر جو وہ صفدر آئے، ملک الموت بھی کھولے ہوئے شہ پر آئے، نیمچے دونوں کے آئے تو برابر آئے، تن رہے گھوڑوں پہ سر کٹ کے زمیں پر آئے، ایک ایک ضرب میں طے مرحلہ جنگ کیا، دوسرے وار میں گھوڑے کو بھی چورنگ کیا۔ لے کے جب تیغ اجل مرگ کا پیغام آئی، دوست دوڑے نہ مدد کو سپہ شام آئی، نہیں بچتی کبھی ماہی جو تہے دام آئی، ہاتھ دستانوں نے پکڑے نہ زرہ کام آئی۔ ڈر کے باغوں کو ادھر فوج ستم نے روکا، موت کو خود نے روکا نہ جھلم نے روکا۔ کہہ کے تکبیر سوئے فوج جو وہ ماہ بڑھے، جوش میں آ کے علمدار فلک جاہ بڑھے، لڑکھڑاتے ہوئے مقتل کی طرف شاہ بڑھے، قاسم ابن حسن آپ کے ہمراہ بڑھے۔ ابر سے شام کے می تیروں کا پڑتے دیکھا، دونوں بچوں کو زرہ پوشوں سے لڑتے دیکھا۔ پہلواں جنگ کو دو نکلے تھے افریت خصال، آپ کے پیاروں نے دکھلا دیا حیدر کا جلال، دونوں شیروں نے کیے وار جو ہنگام جدال، دھڑ سے سر کٹ کے گرے یوں کہ ہلا دشت قتال۔ خون بہہ بہہ کے تلا تم لبے جو دکھلایا،
نیمچوں پر کہیں دھبا نہ لہو کا آیا، یہ سخن سن کے رخ پاک پہ سرخی آئی، اشک ٹپکا کے کہا رن میں گئے کیوں بھائی، صدقے اس شفقت و الطاف پہ اماں جائی، دھوپ میں پیاس میں تکلیف ابس فرمائی، وہ خداوند ہیں آقا ہیں امام ان کے ہیں، میں ہوں لونڈی میرے فرزند غلام ان کے ہیں۔ شہ نے ریتی پہ تڑپتے ہوئے پائے لاشیں، بڑھ کے عباس دلاور نے اٹھائے لاشیں، گود میں خیمے کی دیوڑی پہ جو لائے لاشیں، فضا چلائی کہ سیدانیوں آئے لاشیں، نہ ابھی خاک عزا بالوں پہ ڈالو لوگو، مل کے سب حضرت زینب کو سنبھالو لوگو۔ موت بچپن میں گلو گیر ہوئی ہائے غضب، خانہ بربادی ہمشیر ہوئی ہائے غضب، ان کے بچنے کی نہ تدبیر ہوئی ہائے غضب، یوں تلف دولت شبیر ہوئی ہائے غضب، پہلے نیزے پہ سوئے شام میرا سر جاتا، جیتے یہ کاش حسین ابن علی مر جاتا۔ پوچھا بانوں نے کہ مرتے ہوئے کی تھی کوئی بات، ماں کے عاشق تھے یہ دونوں پسرے نیک صفات، رو کے فرمانے لگے شاہ رفیع الدرجات، ترا میں بھی یہی کہتے تھے تڑپ کر ہے ہاتھ، تیر پہلو سے کلیجوں سے سنانے نکلیں، ہائے اماں کے نہ آغوش میں جانے نکلیں۔ متصل ہچکیاں آتی تھیں کہ مشکل تھا کلام، جوڑ کر ہاتھ کہا مجھ سے کہ یا شاہ انعام، دیجئے گا ماں کو یہ ہم دونوں کی جانب سے پیام، آپ کا حکم جو تھا وہ بجا لائے غلام۔ تشنگی بھی جراحت بھی ہے کاری اماں، دودھ بخشو تو بجھے پیاس ہماری اماں، ہم کو درپیش ہے اماں وہ مصیبت کا سفر، جس میں ہر گام پہ سو طرح کا ہے خوف و خطر، نہ خط آتا ہے جہاں سے نہ پہنچتی ہے خبر، کس کو معلوم ہے منزل ہے کدھر راہ کدھر، دم لحد کی شب تاریک میں گھٹ جائے گا، قبر میں بھائیوں کا ساتھ بھی چھٹ جائے گا۔ دھوپ میں جلتے ہیں مسلم کے یتیموں کے بدن، ریت تربت ہے تو اس دشت کا داماں ہے کفن، لٹ گیا حیدر و زہرا و محمد کا چمن، ہائے درپیش ہے تم کو بھی یہی رنج و محن، کبھی کھیلے بھی تو گھر میں میرے کھیلے ہوں گے، واری ماں رات کو جنگل میں اکیلے ہوں گے۔ یوں ہی بن بیاہے وطن میں تم اگر مر جاتے، جو زن و مرد ہیں پرسے کے لیے سب آتے، تربتیں مرکد زہرا کے برابر پاتے، سحر تابوت پہ خود سبتے نبی بندھواتے، آہو فریاد سے ہنگامہ محشر ہوتا، ننگے سر باپ جنازے کے برابر ہوتا۔